जो मां के पेट में पल रहा है, अल्ट्रासाउंड पे चेक कराने के बाद पता चला कि ये लड़की है और 2 महीने का 3 महीने का वो हमल एबॉर्शन करके गिरा दिया गया, या कॉलेज में पढ़ने वाले लड़के और लड़कियों से कोई गलती हो गई और हमल ठहर गया, माँ बाप को पता ना चले, समाज को पता ना चले, किसी हॉस्पिटल में जाकर एबॉर्शन करा दिया। हमल ठहर जाने के बाद, चाहे वो जायज हो या नाजायज, हमल ठहर जाने के बाद उसको गिराना बहुत बड़ा जुर्म है, जुर्म अजीम है। याद रखिएगा, इस कमजोर मासूम सी जान को जो तुमने पेट के अंदर मार डाला, एबॉर्शन करा के खत्म कर दिया, आज इस बच्चे को भी इंसाफ मिलेगा। कयामत का दिन है, ये बच्चे को अल्लाह रब्बुल आलमीन जबान देगा, हाथ देगा, पैर देगा, नाक देगा, कान देगा, और कयामत के दिन ये छोटा सा बच्चा जिसको मां के पेट में मार दिया गया, चाहे वो 15 दिन का हो, 1 महीने का हो, 1 हफ्ते का हो, 10 दिन का हो, 5 दिन का हो, हमल ठहर जाने के बाद आपने उस बच्चे को एबॉर्शन करा दिया, गिरा दिया, इसकात कर दिया, कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बच्चे को जिंदगी देगा और ये बच्चा अपने मां की पिस्तान से लटका हुआ आएगा। जा यौमुल क़यामह व मुअल्लकुन बैन सदिया, ये बच्चा कयामत के दिन अपने मां की दोनों पिस्तानों से लटका हुआ आएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बच्चे से कहेगा, क्या तुम भी कुछ चाहते हो? तुम्हारा भी कोई मसला है, तुम्हारा भी कोई क्वेश्चन है? वो बच्चा अपने मां की पिस्तान छोड़ेगा, यकूल, और अल्लाह से शिकायत करेगा, हाज़िही उम्मी क़तलतनी, अल्लाह ये मेरी मां है जिसने दुनिया में मुझे मार डाला था, अल्लाह ये मेरी मां है जिसने दुनिया में मुझे कत्ल कर दिया था, अल्लाह ये मेरी मां है जिसने दुनिया में मुझे मार डाला था, अय अल्लाह ये मुझे अपने पेट में जगह न दे सकी, अय अल्लाह दुनिया में वजूद में आने से पहले इसने मुझे खत्म कर दिया, अय अल्लाह आज तू मेरी मां का मत बन, अय अल्लाह जिस तरह इसने मेरे टुकड़े टुकड़े करके मुझे नेकी और नमाज और रोजे रखने का, पढ़ने का मौका भी नहीं आने दिया और उससे पहले मार डाला, अय अल्लाह आज तू मेरी मां को भी जहन्नम के अंदर फेंक दे। वो छोटा सा मासूम बच्चा कयामत के दिन उसको भी अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसाफ देगा, उस बच्चे को भी कुव्वत गोयाई देगा और उसकी भी सुनेगा। मालिक यौमिद्दीन, वो कयामत के दिन का पूरा मालिक। जोड़ दिया कुरान की इस आयत ने। बहुत आसानी के साथ हम लोग जाते नमाज में, इमाम साहब ने कहा अल्लाहु अकबर, हमने कह दिया अल्लाहु अकबर, इमाम साहब पढ़ दिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और जैसे का गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, हमने कह दिया आमीन। एहसास नहीं हुआ कि क्या पढ़ दिया और क्या है। कल से पूरे 2 घंटे की तकरीर में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और अर्रहमानिर रहीम तक ही पहुंच पाया था और मालिक यौमिद्दीन तक नहीं चल पाया। आज मालिक यौमिद्दीन पर मैं आज बोल रहा हूं। तसव्वुर कीजिए कि कयामत के दिन का पूरा मालिक होगा वो अल्लाह, सबका अदल और इंसाफ वहां मिलेगा। दुनिया में आप अपने आप को बचा सकते हैं, छिपा सकते हैं। जर्जी साहब जज हैं मालदा की कोर्ट के, और जर्जी साहब का बेटा अगर कोई कसूर करके मुकदमा उस पर चला और वो केस जर्जी साहब की अदालत में आया, तो जर्जी साहब कानूनी किताबों से कोई ना कोई दांव पेच खेलकर पॉइंट निकाल कर अपने बेटे को किसी न किसी तरीके से जमानत दे देंगे, अपने बेटे के फेवर में कोई ना कोई कानून ढूंढ लेंगे। लेकिन याद कीजिए, उस दिन कोई कानून तुम्हारा नहीं चलेगा। उस दिन बाप और बेटा सब आमने और सामने होगा, लेकिन कोई किसी की सिफारिश करने वाला नहीं होगा। जरा तसव्वुर कीजिए उस दिन का मंजर क्या होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन भी उस दिन कहेगा, वम्ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, आए मुजरिमों आज के दिन तुम अलग हो जाओ। वम्ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, आए मुजरिमों आज के दिन तुम अलग हो जाओ, नेक लोगों से अलग हो जाओ। ये सुनकर मुजरिम नेक लोगों से अलग हो जाएंगे। मेरे प्यारे साथियों, उस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन एक सबको इंसाफ देगा। आज जर्जी साहब ने आपको डेट नहीं दी,
آپ نے دیکھا کہ جرجیت صاحب فلاں آدمی کے گھر میں رکتے ہیں, آپ ان کے پاس گئے کہ بھائی مجھے ہمارے گاؤں کے لیے ڈیٹ دلا دو. جرجیت صاحب تو ہمارا فون بھی نہیں اٹھا رہے ہیں. اس آدمی نے سوچا کہ جرجیت صاحب تو ہمارے گھر پہ رکتے ہیں, چلیے انہوں نے سفارش کی. جرجیت صاحب نے بھی, اس کا احسان ہے اس کے اوپر, جرجیت صاحب نے فوراً اس کی بات مان کر ڈیٹ دے دی. ہاں ایسا ہوتا ہے, آج ہم ایک دوسرے کی سفارشیں کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی سفارشیں مانتے ہیں, لیکن قیامت کے دن باپ جہنم میں جا رہا ہوگا اور بیٹا جنت میں جانے کا فیصلہ, بیٹا جہنم میں جا رہا ہوگا اور باپ کے جنت میں جانے کا فیصلہ, لیکن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, کوئی کسی کی سفارش نہیں کرے گا. آواز آئے گی, اے دنیا میں بیٹوں کو بچانے والوں, اے دنیا میں اپنے بیٹوں کے لیے سفارشیں کرنے والوں, اے دنیا میں اپنی اولاد کے لیے بڑی سے بڑی سفارشیں لے کر جانے والوں, ما لکم لا تناصرون, آج تمہیں کیا ہو گیا کہ آج تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے ہو, آج تمہیں کیا ہو گیا ہے, آج تم ایک دوسرے کے کام نہیں آ رہے ہو, آج تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ آج ایک باپ جنت میں جا رہا ہے اور اس کا بیٹا جہنم میں, لیکن آج باپ اللہ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ میرے بیٹے کو جنت کے اندر داخل کر دو. آج تمہیں کیا ہو گیا ہے, آج تم ایک دوسرے کے کام کیوں نہیں آ رہے ہو, آج ایک دوسرے کی سفارشیں اور شفاعت کیوں نہیں کر رہے ہو. یہ منظر ہوگا اس دن کا میرے بھائیوں. دنیا میں ہم ایک دوسرے کی سفارشیں کر دیتے ہیں, لیکن قیامت کے دن کوئی کسی کی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا. انصاف ہوگا وہاں پر, سب کے ساتھ انصاف. دنیا میں اگر کسی نے کسی کی ایک بالشت زمین پر قبضہ کیا اور 1000 مقدمہ لڑنے کے باوجود بھی اس کو انصاف نہیں ملا, وہ 70 زمینوں کا توق اس کے گردن میں ڈالا جائے گا. اس کو دیکھ کر ہی لوگ یہ کہیں گے کہ یہ دنیا میں کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کرنے والا تھا. اللہ رب العالمین کہے گا ان نیک لوگوں کو, اور ان کی اوپر ظلم و زیادتی کے کیس ہوں گے. اللہ رب العالمین کہے گا بدلہ دو, وہاں بدلہ نہیں دے پائیں گے. پھر اللہ کہے گا پھر تم اپنی نیکیاں دو. یہ نیکیاں دیں گے, لو 10 نیکی تم لے جاؤ. دوسرا آئے گا میرے ساتھ اس نے ایسا کیا, 5 نیکی تم لے جاؤ. دیتے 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 نیکیاں اس کے پاس ختم ہو جائیں گی, لیکن مقدمہ لے کر لوگ آ رہے ہوں گے, اللہ بھی میرا بھی حق ہے اس کے اوپر. اللہ کہے گا نیکیاں دو, وہ کہے گا نیکیاں تو میری ختم ہو گئی, اب کیا دوں. اب اللہ کہے گا اس آدمی سے جس کا حق مارا تھا, اس کے پاس تمہیں دینے کے لیے اب نیکیاں نہیں ہیں, ایسا کرو کہ تم اپنے گناہ اس کے اوپر لا دو. کتنا غریب انسان ہوگا وہ اس دن جو نمازیں لے کر گیا, روزے لے کر گیا, حج لے کر گیا, زکاتیں لے کر گیا, بہت بڑے بڑے نیک کام اس نے دنیا میں کیے, لیکن لوگوں پر ظلم کیا, لوگوں پر زیادتی کی, لوگوں کے اوپر پریشان کیا اس نے. اور قیامت کے دن یہ پریشان کرنے والوں کو جب اللہ انصاف, پریشان ہونے والوں کو جب انصاف دلائے گا تو نیک لوگوں کی نیکیاں ختم ہوں گی, اور پریشان جن کو کیا ان کے مقدمے ابھی باقی ہوں گے. پھر اللہ رب العالمین یہ کہے گا کہ تم اپنے گناہ اس کے اوپر ڈالو. غور کرو, مولانا جرجیز نے کسی کی زمین دابی, مولانا جرجیز نے کسی کو تھپڑ مارا, مولانا جرجیز صاحب نے کسی کے ساتھ کچھ کیا, کسی کے ساتھ کچھ کیا, لیکن نمازیں 5 وقت کی پڑھی, روزے پورے مہینے کے رکھے, حج بھی کیا, زکات بھی دیتے رہے, خوش تھے کہ قیامت کے دن ہم تو جنت میں جائیں گے. لیکن جن کو پریشان کیا وہ اپنا مقدمہ لے کر آئیں گے. جرجیز صاحب ایسا ہے, ہاں ہے, چلو نیک بدلہ دو. جرجیز صاحب کے پاس اب زمین نہیں ہے کہ وہ کسی کو دیں. اللہ کہے گا اپنی 10 نیکیاں دو. دوسرا آئے گا اس نے میرے ساتھ یہ کیا, جرجیز صاحب 10 نیکی اس کو دو, دے دی گئی. تیسرا آئے گا اس کو دو, چوتھا آئے گا اس کو دو. 10 15 20 آدمیوں نے پیش کیا مقدمہ, نیکی دیتے دیتے ختم. 21واں آدمی آیا, میرا بھی حق ہے آپ کے اوپر, نیکیاں دو. اللہ کہے گا جرجیز نیکی دو. جرجیز کہے گا اللہ نیکیاں ختم. اللہ اس آدمی سے کہے گا کہ اپنا گناہ جرجیز کے اوپر لا دو. جرجیز اس وقت کتنا بدقسمت ہوگا, نیکیاں تو بہت لے کر گیا, لیکن
सब लुटा दी, दूसरों को दे दी, अब दूसरों की गुनाह उसके ऊपर लादे जा रहे हैं। पूछा मनिल मुफलिस, तुम जानते हो गरीब कौन है? अल्लाह के रसूल सवाल कर रहे हैं, क्या तुम जानते हो मुफलिस कौन है, कल्लाश कौन है, गरीब कौन है? साहबा ने कहा जिसके पास माल और दौलत और दिरहम और दीनार न हो। मल्ला दिरहमा वला दीनार अल्लाह, जिसके पास न दिरहम हो न दीनार हो, जिसके पास न सोना न चांदी हो, वो गरीब है। अल्लाह के नबी फरमाते नहीं नहीं, मेरी उम्मत का गरीब इंसान ये नहीं है। मेरी उम्मत का गरीब इंसान तो वो है जो कयामत के दिन बहुत सी नेकियां लेकर जाएगा, नमाज और रोजे की नेकियां लेकर जाएगा, लेकिन हक मारा होगा और एक एक करके सारी नेकियां उनको दे देगा जिनका हक मारा है। फिर भी हक वालों का हक बाकी रहेगा, फिर उनके गुनाह इस आदमी पर लादे जाएंगे। ये मेरी उम्मत का सबसे गरीब इंसान है। तसव्वुर कीजिए आप, एक ई रिक्शा चलाने वाला आदमी, ई रिक्शा जिसको आप लोग क्या बोलते हैं, टोटो, मेहनत करता है और मेहनत करके उसने दिन भर टोटो चलाया और उसने 490 रुपए कमाए। एक मिसाल पर गौर कीजिएगा, उसने 490 रुपए कमाए। अब मार्केट में गया, कल ईद है, अब कपड़ा खरीदूंगा और सिलाऊंगा तो टाइम लगेगा। आज चांद हो गया, कल ईद है, चलो रेडीमेड पंजाबी खरीद लेता हूं। कलिया चक्के मार्केट में गया और एक रेडीमेड पंजाबी खरीदता है। उस पंजाबी की कीमत है 500 रुपए। उसके पास पैसे हैं 490 रुपए, लेकिन उसको 10 रुपए कहीं मिल गए, किसी आदमी के गिर गए थे, उसने उठा लिया और जानता है फला आदमी का रुपया गिरा है, लेकिन बताया नहीं। जमीन पर गिरी हुई चीज के भी आप मालिक नहीं हैं, इतना याद रखिएगा। अगर जमीन पर गिरी हुई कोई चीज आप को दिख जाए तो शरीयत का मसला यह है कि देख लिया, गुजर जाओ, उठाना नहीं। और अगर उठा लिया तो अब आपकी जिम्मेदारी है कि 1 साल तक उस चीज का आप ऐलान करेंगे, अनाउंसमेंट करेंगे कि अगर किसी की कोई चीज गिर गई है तो वो हमसे राब्ता कायम करे। कितने दिनों तक? 1 साल तक। 1 साल तक आप उसका अनाउंसमेंट करेंगे, 1 साल तक। और जब 1 साल के बाद भी कोई नहीं आता है, उसका मालिक नहीं मिलता है, तब आप उसका 5वां हिस्सा सदका और खैरात करके बकिया चीज आप अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी 100 रुपए मिले हैं आपको, तो पहले 1 साल तक उसका अनाउंसमेंट करो, बचेगा क्या? और 1 साल तक जब 100 रुपए का मालिक आपको ना मिले तो फिर उसमें 5वां हिस्सा यानी 20 रुपए सदका खैरात गरीब को दो, और उसके बाद 80 रुपए आप इस्तेमाल कर सकते हो। वो भी कब? और ये इस्तेमाल करने की इजाजत आपको वो भी इस कंडीशन में मिल रही है क्योंकि आपने 1 साल मेहनत की है। यानी ये 80 रुपए भी आपके लिए तब हलाल हो रहे हैं जब आप 1 साल मेहनत करने के बाद उसके मालिक तक नहीं पहुंचा पाए या उसका मालिक नहीं मिला तब। 10 रुपए आपको मिल गए लेकिन आपने उसको बताया नहीं, जिसका गिरा चुपके से आपने उठाया, और 490 रुपए में 10 रुपए मिलाकर 500 रुपए का पंजाबी आपने खरीद लिया। 490 रुपए हलाल के हैं जो आपने रिक्शा चलाकर मेहनत करके कमाया, लेकिन 10 रुपए आपने उसमें हराम के मिला दिए, पंजाबी आपने खरीद लिया।
اب جب تک وہ پنجابی، جب تک وہ کرتا، جب تک وہ قمیض آپ کے جسم پر رہے گی، اللہ کی قسم نہ آپ کی کوئی فرض نماز قبول ہوگی، نہ فرض روزہ قبول ہوگا، نہ نفلی نماز قبول ہوگی، نہ نفلی روزہ قبول ہوگا۔ کب تک؟ جب تک وہ پنجابی آپ کے جسم پر رہے گی تب تک۔ اب سوچئے گا 490 حلال کے ہیں، 10 ہی اس میں ملائے تھے ہم نے، تو وہ قمیض ہمارے لیے حرام ہو گئی۔ اور کلیا چک کے چوراہے پر، چورنگی پر کھڑے ہو کر جو لاٹری کے ٹکٹ بکتے ہیں، وہ ایک ٹکٹ خرید لیجیے اور اچانک دھول میں لاٹھی لگ جائے اور 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ روپے آپ کو مل جائیں۔ جب 490 حلال کے روپے میں 10 روپے ملا رہے ہیں تو سب حرام، تو 1 لاکھ 2 لاکھ روپے پیور سود کے جو آپ کو مل رہے ہیں بغیر محنت کے، وہ آپ کے لیے حلال کہاں سے ہو گئے؟ اور ایک معاملے میں آپ کا سلطان گنج بھی بدنام ہے، کلیا چک بھی بدنام ہے، معظم پور بھی بدنام ہے، لکھی پور بھی بدنام ہے، اور اس علاقے کے اکثر گاؤں بدنام ہے، چاہے وہ بشٹم نگر ہو یا 16 مائل، سب بدنام ہے۔ کیا ہوئے؟ آئی پی ایل میں سٹا لگانا، اور ابھی شروع ہونے والے ہیں آئی پی ایل میچ، ایک ایک بال پہ سٹا لگتا ہے، ایک ایک بال پر۔ یہ اتنے وکٹ لے لے گا، نہیں لیا تو اتنا میرا، لے لیا تو اتنا تیرا، یہ ٹیم جیتے گی۔ ایک ایک بال پر سٹا لگتا ہے کہ دوسرے نمبر پر بال جو جائے گی اس میں چھکا لگے گا، اس میں چوہ لگے گا۔ یہ ہمارے اندر یہ چیزیں آ کہاں سے گئیں؟ یہ تو پیور ہم نے لگایا، 1000 روپیہ یا تو ادھر گیا یا ادھر آیا۔ لیکن تصور کیجئے، اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے کسی کو 100 روپے دیے بطور قرض، بطور ادھار، یہ کہہ کر دیا کہ آپ 100 روپے لے لیجئے، آپ کو ضرورت ہے، لیکن 1 مہینے کے بعد جب آپ واپس کریں گے مجھے تو ہم آپ سے 110 روپے لیں گے، ہم آپ سے 110 روپے لیں گے، اور آپ نے 1 مہینے کے بعد 110 روپے اس سے لے لیے، تو جانتے ہو یہ 10 روپے آپ کے پاس جو آئے ہیں، اور آپ نے جو 10 روپے 1 مہینے کے بعد زیادہ لے لیا، آپ تو سٹے میں 1000 2000 5000 10,000 لگاتے ہو آئی پی ایل کے۔ یہاں تو آپ نے کسی کی مدد کی ہے اور اس مدد کے ذریعے اس نے 100 روپے میں کمایا اور 1 مہینے کے بعد 110 دے دیا۔ وہ 10 روپے جو آپ کے پاس زیادہ آ رہے ہیں، اس 10 روپے کے بارے میں اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں؟ سنیے، ابن ماجہ کی روایت ہے، درہم ربا یاکلہ الرجل وہو یعلم، سود کا اور بیاج کا 1 درہم کھانا، ہم تو 10 روپے زیادہ بتا دیے، 1 روپیہ بھی سود اور بیاج کا کھانا۔ اب صحیح آیا ہوں میں، آئی پی ایل کا سٹا لگانے والوں غور سے سننا، کلیا چک کی چورنگی پر کھڑے ہو کر لاٹری کے ٹکٹ خریدنے والوں غور سے سننا، بینکوں میں لاکھوں روپے جمع کرنے کے بعد سیونگ اکاؤنٹ میں سود بڑھ جاتا ہے، اور سیونگ اکاؤنٹ سے سود لے کر کھانے والوں غور سے سننا، سودی کاروبار کرنا، سود پر روپیہ دینا، اور ہر مہینے 10% 5% اس سے سود وصول کرنا۔ اگر ہم لوگ ایسا کر رہے ہیں تو یہ لوگ بھی سنیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یاکلہ درہم ربا یاکلہ الرجل وہو یعلم، سود کا بیاج کا حرام کا 1 لقمہ 1 درہم کھانا، 1 روپیہ کھانا، اس حال میں کہ تم جانتے ہو کہ یہ حرام ہے، یہ جانتے ہو کہ یہ میری محنت کی کمائی نہیں ہے، اشد من 36 زنیۃ،
36 مرتبہ زنا کرنے سے بھی زیادہ سخت ہے. کیسا لگ رہا ہے؟ سود اور بیاج کا 1 روپیہ کھانا، جس کے بارے میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ 36 مرتبہ زنا کرنا. اوہ زنا، جس کام کو ہم سب سے زیادہ گندا سمجھتے ہیں، کسی کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ ہم زنا کریں، اور 1 بار نہیں 36 بار زنا کرنا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں 36 بار، 36 مرتبہ زنا کرنے سے بھی بڑا اور سخت ہے یہ کام، یعنی سود کا اور بیاج کا 1 روپیہ کھانا. اور بلاؤ مولانا جرجیز کو، اس سے تو اچھے ہمارے ہاں کے مولوی ہے، کم سے کم یہ سب تو نہیں بولتے. سب بولتے ہیں، بولنے کا انداز الگ الگ ہوتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ آپ اپنے علاقے کے علماء کی بات ایک کان سے سنتے ہیں، دوسرے کان سے اڑا دیتے ہیں. کیوں؟ گھر کی مرغی دال برابر. ستی و سلاسین زنیتن، 36 بار. روح کانپ جائے گی، روح. کہاں ہیں ہم؟ ایک حدیث کے اندر تو یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الربا اسنان و سبعون بابن، ایسرها ان ينكح الرجل امه. سود کے، بیاج کے، حرام مال کھانے کے 72 دروازے ہیں. اسنان 2، 70، 70 اور 2 کتنے ہو گئے؟ 72. اللہ کے نبی کیا کہتے ہیں؟ اور ربا اسنان و 70 بابن، سود کے اور بیاج کھانے کے 72 گیٹ ہیں، 72 دروازے ہیں، 72 گیٹس. There are 72 gates. 72 دروازے ہیں سود اور بیاج کے. اس میں سب سے چھوٹا اور ہلکا دروازہ بتا رہے ہیں اللہ کے نبی 71، اور اس سے بڑے بڑے ہیں. لیکن سب سے ہلکا دروازہ کیا ہے؟ سب سے ہلکا گیٹ کیا ہے؟ سب سے قریب کا دروازہ کیا ہے؟ ایسروہا این کہ ہر رجل امہ، سب سے قریب دروازہ سود اور بیاج کا 72 دروازوں میں یہ ہے کہ ایک آدمی اپنی سگی ماں کے ساتھ نکاح کر لے. سگی ماں کے ساتھ نکاح ہو جائے گا. مولانا جرجیز صاحب ایک لڑکے کا نکاح پڑھا رہے ہیں، لڑکا اپنی ماں کے ساتھ نکاح کر رہا ہے. جرجیز صاحب 1,00,000 مرتبہ بھی پڑھیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. 1,00,000 مرتبہ بھی قرآن کی آیتیں پڑھ جائیں لیکن اس کے باوجود وہ نکاح نہیں ہوگا، کیونکہ ماں لڑکے پر حلال نہیں ہو سکتی ہے. اب وہ سوچ رہا ہے کہ میرا نکاح ہو گیا، اور رات میں وہ اپنی ماں کے ساتھ ہم بستری کرتا ہے، ملتا ہے، یہ سوچ کر کہ میرا تو نکاح ہوا ماں کے ساتھ. تو کیا نکاح اور نکاح کے کلمات پڑھنے کے باوجود، یہ قرآن کی آیتیں پڑھنے کے باوجود کیا اس کی ماں اس کے لیے جائز ہو جائے گی؟ نہیں. اگر وہ ہم بستری کرتا ہے تو یہ زنا ہی مانا جائے گا اور حرام کاری مانی جائے گی. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ 1,00,000 بار قرآن پڑھ کر نکاح پڑھا دینے کے باوجود ماں حرام ہی رہے گی. ایسروہا این ینکح الرجل امہ، کہ ماں کے ساتھ کوئی آدمی نکاح کرے لیکن وہ نکاح کے باوجود بھی حرام کاری کرتا ہے. اسی طریقے سے سود اور بیاج کے مال پر چاہے کتنی دعائیں پڑھ کے کھاؤ بسم اللہ، تو بسم اللہ کہنے سے حلال نہیں ہو جائے گا. سود اور بیاج بالکل سور کے گوشت کی طرح ہوتا ہے. آپ لاکھ کہیے بسم اللہ اللہ اکبر، لیکن سور حلال نہیں ہوگا، کتا حلال نہیں ہوگا. سود اور بیاج کی رقم پر کتنے ہی دعائیں پڑھ ڈالو، حلال نہیں ہوگا. ماں کے ساتھ نکاح کرتے وقت کتنی آیتیں پڑھ ڈالو، لیکن ماں لڑکے پر حلال نہیں ہوگی. اتنی کلیئر بات ہو گئی. یاد کریے
या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा। ऐ ईमानो वालों, जो तुमने माल दिया है असल लागत पर और जो बढ़ गया है उस बढ़े हुए माल को छोड़ दो। वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा, अल्लाह से डरो और बढ़ा हुआ माल हर हाल में छोड़ दो, हर हाल में छोड़ दो, उसको किसी भी कीमत पर मत लो। ये कुरान कह रहा है, उसको किसी भी कीमत पर मत लो। फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, अगर तुम बढ़े हुए माल को लेने से नहीं रुकते हो, अगर तुम जायद माल उससे नहीं बचते हो, सूद और ब्याज खाना नहीं छोड़ते हो, फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, तो अल्लाह और उसके रसूल से जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाओ, अल्लाह और उसके रसूल से युद्ध लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। दुनिया में किसने अपनी माँ का इतना दूध पिया है जो अल्लाह से लड़ सके और उसके रसूल से लड़ सके? दुनिया में ऐसा कौन सा माँ का बेटा है जिसने अपनी माँ का इतना दूध पिया है कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से जंग कर सके और जीत जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का मुकाबला कर ले? मेरे प्यारे साथियों, तसव्वुर करो, फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, ये अल्लाह फरमा रहा है, कुरान की आयत है कि सूद खाने वालों, जायद माल खाने से बच जाओ, उसको छोड़ दो, किसी भी कीमत पर उसको अपने ऊपर इस्तेमाल मत करो। वो जो बढ़ा हुआ सूद है वो आप ना अपने ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं, ना अपने बीवी बच्चों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अरे उस बढ़े हुए सूद को मस्जिद के चंदे में देने में भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। अगर कोई ये कहे कि दे दो, हम मस्जिद की लैट्रीन बना लेंगे, तो बड़ा हुआ सूद मस्जिद के पेशाब खाने और इस्तंजा खाने और लैट्रीन बनाने के भी काम में नहीं आ सकता है। आप बड़े हुए सूद को मस्जिद के लैट्रीन और पेशाब और पायखाने के काम में भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, उस चीज में भी नहीं लगा सकते हैं। उस बड़े हुए सूद को आप अगर बैंक से लेते हैं तो जेल के आम कैदियों को जेल से छुड़ाने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आम शाहराह पर खर्च कर सकते हैं। जैसे कोई रोड है, खराब है, उस पर हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब गुजरता है, उससे सबको फायदा होता है, ऐसी जगह पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो सिर्फ मुसलमान जिससे फायदा उठाए वहां आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अब आप गौर कीजिए, मस्जिद की लैट्रीन और पेशाब और पायखाना तक अगर